کلام پیش کرتے ہیں. میں اپنی غزل ڈاکٹر ابرار کی نظر کرتا ہوں. یہ کیا ماجرا ہے یہاں جاتے جاتے خزاں رہ گئی ہے. یہ کیا ماجرا ہے یہاں جاتے جاتے خزاں رہ گئی ہے. بہت اچھے. جو آنے کو تھی ایک بہار مسلسل کہاں رہ گئی. واہ واہ بھائی کیا بات ہے. کیا جیو پولیٹیکل سماجی سیاسی حوالوں پہ آپ نے سب کو کور کیا. ماجرا ہے واہ یہاں جاتے جاتے خزاں رہ گئی ہے. جو آنے کو تھی ایک بہار مسلسل کہاں رہ گئی. عجب مردنی چھا رہی ہے فضا میں کوئی حل تو سوچو. جب مردنی چھا رہی ہے فضا میں کوئی حل تو سوچو کہ اپنے ظاہر میں اب زندگی نیم جانے گئی. جب مردنی چھا رہی ہے فضا میں کوئی حل تو سوچو کہ اپنے مظاہر میں اب زندگی نیم جان رہ گئی ہے. گئے مدعی سب تہی خواب آنکھوں میں سپنے بچھا کر. گئے مدعی سب تہی خواب آنکھوں میں سپنے سجا کر. جو تعبیر کی بات چھیڑی کہیں درمیان رہ گئی. گئے مدعی سب تہی خواب آنکھوں میں سپنے بچھا کر. جو تعبیر کی بات چھیڑی کہیں درمیان رہ گئی ہے. ہم اسلاف کو منہ دکھائیں گے کیا جا کے روز قیامت. ہم اسلاف کو منہ دکھائیں گے کیا جا کے روز قیامت کہ دنیا و دین ہاتھ سے دے کے جان کی ہمار رہ گئی. بھائی بہت اچھے. ہم اسلاف کو منہ دکھائیں گے کیا جا کے روز قیامت کہ دنیا و دین ہاتھ سے دے کے جان کی ہمار رہ گئی ہے. کوئی کام بھی ہم کو خیر من النوم لگتا نہیں اب. کوئی کام بھی ہم کو خیر من النوم لگتا نہیں اب کہ جذبوں سے آری ہماری مناری ازاں رہ گئی. کوئی کام بھی ہم کو خیر من النوم لگتا نہیں اب کہ جذبوں سے آری ہماری مناری ازاں رہ گئی ہے. فراموش گاری سے محروم آئندہ ماضی ہمارا. مثال ذرا غور کیجیے گا اس میں زمانوں کی جو آمد و رفت ہے اس کو کیسے. فراموش گاری سے محروم آئندہ ماضی ہمارا. فراموش گاری سے محروم آئندہ ماضی ہمارا. نہ اب حال کی بات کوئی برائے بیان رہ گئی ہے. فراموش گاری سے محروم آئندہ ماضی ہمارا. نہ اب حال کی بات کوئی برائے بیان رہ گئی ہے. کوئی قصہ خاں آنے والے زمانوں میں قصہ کہے گا. کوئی قصہ خاں آنے والے زمانوں میں قصہ کہے گا. سنو داستانوں میں ایسی بھی ایک داستان رہ گئی. کیا کہنے سر. کیا اچھا ہے. کیا لے کے چلیں آگے. ہماری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان اسے آگے. کوئی قصہ خاں زمانے والے زمانوں میں قصہ کہے گا. سنو داستانوں میں ایسی بھی ایک داستان رہ گئی.